اور عبادت گزار تھا۔ اس کی پاور اور اس پر اللہ کے فضل کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے اپنی روحانیت اسپریچول پاور سے عرش اعظم کو دیکھ لیا کرتا تھا۔ یہ اسم اعظم بھی جانتا تھا۔ اس کی دعائیں بہت زیادہ قبول ہوا کرتی تھیں۔ بنی اسرائیل سختیوں کے وقت اس کے پاس آ کر اس سے دعائیں کرواتے تھے اور اللہ اس کی دعا قبول فرما لیا کرتا تھا۔ اس کے اسٹوڈنٹس کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی۔ کتابوں میں آتا ہے کہ 12,000 اسٹوڈنٹس اس کی کلاس میں بیٹھ کر اس کی باتیں لکھا کرتے تھے۔ اس کی بد نصیبی اس وقت ظاہر ہوئی، یا یوں کہیے کہ اس کے اندر کی جو برائی تھی وہ اس وقت سامنے آئی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم جبارین پر جہاد کے لیے نکلے۔ ہوا یہ کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ساتھ لے کر اس کے علاقے پر حملہ کرنے کے لیے، اسے فتح کرنے کے لیے کنعانی علاقے میں داخل ہوئے جو شام کے علاقے میں تھا، تو قوم جبارین یعنی بلعام بن باورہ کی قوم اس کے پاس گھبرائی ہوئی آئی اور کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت تیز مزاج ہیں اور ان کے ساتھ بہت بڑا لشکر ہے۔ وہ یہاں اس لیے آ رہے ہیں تاکہ ہم سے جنگ کریں اور ہمارے شہروں سے نکال کر ہمیں ہماری جگہ بنی اسرائیل کو اس زمین میں آباد کریں۔ تمہارے پاس اسم اعظم ہے، تمہاری ہر دعا قبول ہوتی ہے، اس لیے تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے ایسی بد دعا کر دو کہ وہ انہیں یہاں سے بھگا دے۔ ناظرین، یہ سن کر تو سب سے پہلے بلعام بن باورہ کانپ اٹھا اور کہنے لگا کہ افسوس ہے تم پر، تم حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک کے نبی ہیں اور ان کے لشکر میں مومنین ہیں اور فرشتوں کی جماعت ہے، تم ان کے بارے میں ایسا کہہ رہے ہو؟ میں بھلا ان کے لیے کیسے بد دعا کر سکتا ہوں؟ اس نے مزید یہ بھی کہا کہ مجھے اللہ کی طرف سے جو علم ملا ہے اس میں یہ بات جانتا ہوں کہ اگر میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف ایسا کیا تو میری دنیا و آخرت برباد ہو جائے گی۔ قوم والوں نے جب بلعام بن باورہ کا جواب سنا تو وہ لوگ پھر بلعام بن باورہ کی بیوی کے پاس گئے، اسے بہت سارے گفٹ دیے اور پھر اس کے ذریعے بلعام کو تحفے پہنچائے، اور پھر بلعام کی بیوی نے اس پر الگ سے زور دیا۔ بلعام نے اپنی بیوی کی خواہش اور قوم کا رونا دھونا اور مسلسل اصرار دیکھ کر قوم کے لوگوں سے کہا، اچھا رکو، میں پہلے اپنے رب کی مرضی معلوم کر لوں۔ ناظرین، اس کا یہی طریقہ تھا کہ یہ جب کبھی بھی کوئی دعا کرنے کا ارادہ کرتا تو پہلے اللہ پاک کی مرضی معلوم کر لیتا، یہ دعا کروں یا نہ کروں، اور اسے خواب میں اس کا جواب مل جاتا تھا۔ اس نے اس مرتبہ بھی استخارہ کیا اور اس کو یہ جواب ملا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کے خلاف دعا مت کرنا۔ چنانچہ اس نے اپنی قوم سے کہا کہ میں نے اپنے رب سے اجازت چاہی ہے، مگر میرے رب نے مجھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے سے منع فرما دیا ہے۔ اس جواب پر بجائے اس کی قوم اپنے ارادے سے باز آ جاتی، مگر نہیں، انہوں نے بلعام کو منانے کے لیے پینترا چینج کیا۔ پہلے گریہ ازاری کر کے منانے کی کوشش کی تھی، اب کی بار اسے خوب تحائف بھیجے، پہلے سے زیادہ مال و دولت، رقم، سونا چاندی